الحمد لله وحده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد ناظرین ہم بات کر رہے ہیں میراث میں عورتوں کے حقوق پر اس موضوع کے تحت گزشتہ دروس میں بہت ساری باتیں آپ کے سامنے آ چکی ہیں آج ہم انشاءاللہ بات کریں گے کہ اگر ہم میراث میں خواتین کو ان کے حقوق دیں گے تو اس عمل پر ہمیں کیا فائدہ ہو سکتا ہے یعنی میراث میں عورتوں کو ان کا حق دینے کے پیچھے فوائد کیا ہیں اس پر آج کے درس میں انشاءاللہ ہم بات کریں گے تو سب سے پہلا فائدہ سب سے بڑا فائدہ یہ کہ اگر ہم اسلامی نظام میراث پر عمل کریں گے اور جس کا جو حق ہے ان کو دیں گے اسی طرح عورتوں کا جو حق ہے ان کو دیں گے تو اس عمل پر اللہ رب العالمین نے جنت کا وعدہ کیا ہے چنانچہ سورہ نساء میں جہاں اللہ رب العالمین نے میراث کے احکام اور میراث کے مسائل بیان فرمائے ہیں وہاں اللہ رب العالمین میراث کے مسائل بیان کرنے کے بعد فرماتا ہے تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ اور آگے اللہ فرماتا ہے وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ کہ جو اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرے گا یعنی میراث کے سلسلے میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ بتایا ہے اس پر عمل کرے گا تو اللہ رب العالمین اس کا ثواب کیا بتلا رہا ہے اللہ فرماتا ہے کہ یدخلہ جنات تجری من تحت الانہار کہ اللہ تعالیٰ انہیں ایسی جنتوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے سے نہریں جاری ہوں گی تو اللہ رب العالمین میراث کے احکام پر عمل کرنے پر جنت کا وعدہ فرما رہا ہے عظیم الشان جنت اور یہی نہیں بلکہ اللہ آگے فرماتا ہے خالدین فیہا کہ ایسے لوگ جنت میں جائیں گے ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے اور صرف یہی نہیں بلکہ آگے اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ وَذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے لیکن آدمی جب شیطان کے بہکاوے میں آتا ہے تو وہ کامیابی اسی کو سمجھتا ہے کہ ہم کس کو ٹھگ لیں کس کا پیسہ ہم اپنی جیب میں کر لیں یہی ہماری بہت بڑی کامیابی ہے اسی میں ہمارا بہت بھلا ہو جائے گا لیکن اللہ کہتا ہے یہ بڑی کامیابی نہیں ہے بڑی کامیابی یہ ہے کہ مرنے کے بعد تمہیں جنت مل جائے اور ہمیشہ ہمیش کے لیے یہ جنت تمہارا ٹھکانہ بن جائے یہ اللہ رب العالمین وعدہ فرما رہا ہے اس جنت کا اور اس جنت میں ہمیشگی کا وعدہ اللہ رب العالمین نے کب کیا ہے میراث سے متعلق اللہ کے بتائے ہوئے اور اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے احکامات پر عمل کریں گے تو اس پر اللہ رب العالمین نے اس جنت کا وعدہ کیا ہے اور اس میں ہمیشہ ہمیش رکھنے کے لیے وعدہ کیا ہے اور اسی کے ساتھ اسے بہت بڑی کامیابی قرار دیا ہے یہ تو اللہ کی بات ہوئی قرآن کی بات ہوئی اگر ہم احادیث میں دیکھیں تو ایک حدیث میں بھی ہمیں اشارہ ملتا ہے کہ میراث کے احکام پر عمل کریں گے یعنی عورتوں کو ان کے حقوق دیں گے بیٹیوں کو بہنوں کو ان کے حقوق دیں گے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جنت کا وعدہ کیا ہے جنت کی بشارت دی ہے وہ حدیث مسند احمد کی ہے ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی ہیں کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا یکون لأحد ثلاث بنات او ثلاث اخوات او بنتان او اختان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کسی شخص کی تین لڑکیاں ہوں یا تین بہنیں ہوں یا دو لڑکیاں ہوں اور دو بہنیں ہوں فَيَتَّقِ اللَّهَ فِيهِنَّ وَيْحُسْنُ إِلَيْهِنَّ إِلَّا دَخَلَ الْجَنَّةِ اور وہ شخص ان بیٹیوں کے بارے میں اور ان بہنوں کے بارے میں اللہ سے ڈرے یعنی کسی باپ کی بیٹیاں ہوں تو ان بیٹیوں کے ساتھ ناانصافی نہ کرے اگر اپنے بیٹیوں کو کچھ دے رہا ہے تو بیٹیوں کو بھی دے ان کے ساتھ انصاف کرے اور اسی طرح سے کسی شخص کی بہنیں ہیں تو ان بہنوں کے ساتھ انصاف کرے یعنی ان کے ساتھ ظلم نہ کرے ان کا کوئی حق ہے تو مارے نہ اگر ایسا کوئی کرے گا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بشارت کیا دے رہے ہیں دخل الجنہ وہ شخص جنت میں داخل ہوگا تو مسند احمد کی اس حدیث سے بھی پتہ چلتا ہے کہ اگر ایک شخص اپنی بہن کے بارے میں اللہ سے ڈرے یعنی اپنی بہن کے حقوق کو دے تو اس بات میں میراث کا مسئلہ بھی آ گیا کہ میراث کے سلسلے میں اللہ سے ڈرتے ہوئے اپنی بہن کے حقوق کو غصب نہ کرے بلکہ اپنی بہن کے حقوق کو دے ڈالے تو اس کے اس عمل پر بھی اس حدیث کی روشنی میں اس کے لیے جنت کی بشارت ہے تو اس طرح سے قرآن کی آیت ہم دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث دیکھیں تو قرآن کی آیت کی روشنی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں دونوں کی روشنی میں ایک بہت بڑا فائدہ جو ہمارے سامنے نظر آتا ہے میراث کے احکام پر عمل کرنے کا عورتوں کو ان کا حق دلانے کا وہ یہ کہ اللہ اس کے رسول کی طرف سے اس عمل پر جنت کا وعدہ ہے
آگے بڑھتے ہیں. میراث میں عورتوں کو ان کا حق دینے کا دوسرا بڑا فائدہ یہ ہے کہ اس سے مسلمانوں کی اقتصادی حالت, معاشی حالت بہتر ہوگی, اچھی ہوگی. ہم سب کو معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ رب العالمین نے مسلمانوں کی اقتصادی معاشی حالت کی بہتری کے لیے دو نظام دیا ہے, اور بہت ہی بہترین نظام دیا ہے. ایک زکوٰۃ کا اور دوسرا میراث کا. زکوٰۃ کے سلسلے میں اللہ رب العالمین کا فرمان یہ ہے کہ اگر کسی کو متعینہ مقدار میں مال عطا ہوتا اللہ کی طرف سے, تو اس کا ایک نظام بنایا گیا ہے اللہ اس کے رسول کی طرف سے کہ ایک خاص مقدار میں اس کو مال سالانہ ادا کرنا ہوگا. اور اسی طرح سے میراث کے بارے میں اللہ رب العالمین کا قانون ہے, جو آپ کے سامنے باتیں بہت ساری آ چکی ہیں, کہ اگر کسی کے پاس بہت سارا مال ہے, اس نے کما لیا, وہ مر رہا ہے, تو اب یہ ایک شخص کا مال اللہ تعالیٰ اس کے بہت سارے رشتہ داروں میں تقسیم کرتا ہے. تو اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے زکوٰۃ کا اور میراث کا. اس دونوں نظام کا ایک بہت بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جس معاشرے میں, جس سماج میں یہ دونوں نظام رائج ہوتا ہے, اس سماج سے غریبی ختم ہو جاتی ہے, اس سماج سے غربت ختم ہو جاتی ہے, اس سماج میں پیسوں کا, دولت کا توازن برقرار رہتا ہے. ایسا نہیں ہوتا ہے کہ کوئی بہت بڑا امیر ہو اور کوئی ہمیشہ غریبی میں مرتا رہے. دیکھیے, جس سماج میں سودی نظام ہوتا ہے, جہاں سودی کاروبار ہوتے ہیں, جہاں لوگ سودی لین دین کرتے ہیں, ایسے سماج میں آپ دیکھیں گے تو کیا نظر آئے گا, کوئی آدمی بڑے سے بڑا ہوگا, امیر بنتا چلا جائے گا اور غریب غریب بنتا جائے گا. یعنی جس کے پاس پیسہ ہے اس کے پاس اور پیسہ آئے گا, اور جس کے پاس پیسہ نہیں ہے اس کا اور پیسہ کم ہوگا. یہ نتیجہ ہوتا ہے سودی نظام کا. جس معاشرے میں بھی سودی نظام ہوگا, وہاں بڑا آدمی اور بڑا بنے گا اور چھوٹا آدمی اور چھوٹا بنتا جائے گا. لیکن جہاں اسلامی نظام ہو, زکوٰۃ کا نظام ہو اور میراث کا نظام ہو, تو یہاں پر مال ایک آدمی کے پاس جمع نہیں ہو پاتا, بلکہ بٹ جاتا ہے. زکوٰۃ کی شکل میں اللہ بڑے سے بڑے مالدار آدمی کا مال بٹوا دیتا ہے, اور اسی طرح سے میراث کے ذریعے بھی اللہ رب العالمین بڑے سے بڑے شخص کی دولت کو بٹوا دیتا ہے. تو اس دونوں نظام سے, زکوٰۃ اور میراث سے, ایک بہت بڑا فائدہ ہوتا ہے کہ مسلمانوں کی معاشی حالت بہتر ہو جاتی ہے. کیونکہ اسلام میں یہ نہیں پسند کیا گیا ہے کہ ایک ہی آدمی ساری دولت پر قبضہ کر لے اور دولت اس کے پاس اکٹھا جمع ہو جائے اور دوسرے لوگ محروم رہیں. اس سلسلے میں قرآن اور حدیث دونوں میں اشارے ملتے ہیں. چنانچہ قرآن میں آپ دیکھیں, اللہ رب العالمین سورہ حشر آیت 7 میں فرماتا ہے, یہ زکوٰۃ وغیرہ کے سلسلے میں فرماتا ہے, کیلا یکونا دولتم بین الاغنیاء منکم, کہ اللہ نہیں چاہتا ہے کہ دولت اور مال, پیسہ مالداروں کے بیچ میں جمع ہو کر رہ جائے اور غریبوں کو نہ ملے. یہ قرآن کی آیت ہے. اور آپ صحیح بخاری کی حدیث دیکھیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زکوٰۃ کا فائدہ یہ بتایا ہے, تو خد من اغنیائہم و تورد علی فقرائہم, کہ مالداروں سے زکوٰۃ لی جائے گی اور غریبوں کو لوٹا دی جائے گی, غریبوں کو دے دیا جائے گا. تو دیکھیے, اسلام کا جو یہ نظام ہے, معاشی نظام, اس میں مالدار جن کے پاس بہت زیادہ پیسہ آ جاتا ہے, اللہ ان کو یہ حکم دیتا ہے, ان کے لیے ایسا نظام بناتا ہے کہ ان کا پیسہ اور لوگوں میں بٹتا رہے. اللہ رب العالمین کسی کو بہت زیادہ پیسہ اس لیے نہیں دیتا ہے کہ وہی سب پر قبضہ کر کے بیٹھ جائے, بلکہ وہ ایک طرح سے قوم کا خادم ہوتا ہے, ایک طرح سے خدمتگار ہوتا ہے. یعنی وہ محنت کر کے بہت سارے پیسے کماتا ہے, لیکن اب اس کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ قوم کی حفاظت کرے اور قوم کے غریبوں پر نظر عنایت کرے اور ان تک بھی پیسے پہنچائے. تو یہ جو نظام ہے اسلام کا, زکوٰۃ کا نظام یا میراث کا نظام, ان دونوں پر عمل ہو تو مسلمانوں کی بیچ سے غریبی ختم ہو جائے, وہ خوشحال ہو جائیں. میراث پر عمل کریں گے, عورتوں کو ان کے حقوق دیں گے, تو اس کا ایک تیسرا بہت بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ ہمارے معاشرے سے جہیز کی لعنت کا خاتمہ ہو سکتا ہے. جہیز کے بارے میں پہلے بھی بتایا جا چکا ہے, لیکن یہ بھی ایک بہت بڑا عذاب ہے, بہت بڑی مصیبت ہے جو ہمارے سماج پر مسلط ہے, اور اس کے خاتمے کا کوئی علاج کسی کو نظر نہیں آتا ہے. پورا ملک اور پورا معاشرہ پریشان ہے, اور تقریباً سارے لوگ اس کی مذمت کرتے ہیں, اس کے خلاف ہیں, بلکہ ملکی پیمانے پر تو قانون بھی بن چکا ہے کہ اگر کسی نے جہیز کا مطالبہ کیا یا جہیز کے نام پر کسی عورت کو ستایا تو اس کے خلاف کیس ہو جائے گا, اس کی جیل ہو جائے گی. یہ سارے قوانین بن رہے ہیں, لوگ پریشان ہیں جہیز کے چکر میں. اس کا خاتمہ کیسے ہو, اس کا ازالہ کیسے ہو, کوئی صورت کسی کو نظر نہیں آتی ہے کہ جہیز کو کیسے ختم کیا جائے. میرے بھائی, اس کی ایک بہترین صورت ہو سکتی ہے, بہترین شکل ہو سکتی ہے کہ ہم
میراث کے نظام کو رائج کریں تو اس سے انشاءاللہ جہیز کا خاتمہ ہو جائے گا اور جہیز ختم ہو جائے گا اور بہت ساری ماؤں بہنوں کی عزتیں بچ جائیں گی، صرف عزتیں نہیں بلکہ ان کی جانیں بھی بچ جائیں گی، کیونکہ آج پر جہیز کی خاطر کتنے لوگوں کی جانیں ہلاک کر دی جاتی ہیں، کتنی لڑکیوں کو جلا دیا جاتا ہے، کتنے لڑکیوں کو جان سے مار دیا جاتا ہے، تو جان مال کا تحفظ بھی ہو جائے گا اگر ہم اس سسٹم کو ختم کر سکیں جہیز کو۔ تو اس کو ختم کرنے کے لیے جو چیز بہت بڑا کردار ادا کر سکتی ہے وہ نظام میراث پر عمل ہے۔ اگر مسلمان اس پر عمل کریں تو ان کے سماج سے جہیز کی لعنت ختم ہو سکتی ہے۔ اگر انہوں نے ایسا عمل کر کے دکھا دیا، جہیز کو ختم کر کے دکھا دیا، تو کوئی وجہ نہیں کہ دوسری قومیں بھی ان کے اس عمل کی کاپی کریں، اس پر عمل کریں، بلکہ اسی کے ذریعے سے وہ اسلام کے بھی قریب آئیں، اسلام کے بارے میں بھی اچھا خیال رکھیں۔ یہ کتنا بہترین نظام ہے کہ اس میں ایسی کوئی جہیز وغیرہ کی لعنت نہیں ہے۔ آج ہمارے معاشرے میں لڑکیوں کی شادیاں جلدی نہیں ہو رہی ہیں، لڑکیاں اپنی جوانی کی عمر کراس کر رہی ہیں، وہ 30 سال کی ہو رہی ہیں، 30 سال سے بھی اوپر کی ہو رہی ہیں، لیکن پھر بھی ان کی شادی نہیں ہو رہی ہے۔ لیکن اگر ان کے ساتھ مال جڑ جائے، اگر ان کے ساتھ وراثت کا کنیکشن جوڑ دیا جائے، تو میرے بھائیوں بہت ساری لڑکیوں کی شادی آسانی سے ہو سکتی ہے، بہت بڑا مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ تو یہ تیسرا فائدہ ہے اسلامی نظام میراث پر عمل کرنے کا کہ اس کے ذریعے انشاءاللہ جہیز کی لعنت بھی ختم ہو جائے گی۔ آگے بڑھتے ہیں، اسلامی نظام میراث پر عمل کرنے کا ایک چوتھا فائدہ یہ ہے کہ اگر عورتوں کو ان کے حقوق دیے جاتے ہیں میراث میں، تو ایک عورت کی شادی ہوتی ہے، شادی ہونے کے بعد جب وہ اپنے سسرال میں جاتی ہے، اپنے شوہر کے پاس جاتی ہے، تو اس کی اچھی خاصی عزت ہوتی ہے، شوہر کی نظر میں اس کی عزت ہوتی ہے، سسرال میں سب کی نظر میں اس کی عزت ہوتی ہے۔ وجہ یہ ہے کہ اس کا تعلق وراثت سے جڑا ہوا ہے، وہ اپنے باپ کے مال سے کنیکٹ ہے، تو اس حوالے سے بھی اس کی ایک عزت ہوتی ہے، اس کا ایک احترام ہوتا ہے، خود شوہر اس کا احترام کرتا ہے اور ہر کوئی اس کی عزت کرتا ہے۔ لیکن چونکہ آج ایک عورت اپنے ماں باپ سے بالکل کٹ کر اپنے شوہر کے پاس آتی ہے، اس کا ایک بھیانک انجام یہ ہوتا ہے کہ وہ عورت اپنے شوہر کے گھر غلام سمجھی جاتی ہے، نوکرانی سمجھی جاتی ہے، شوہر اس کے شوہر کے ماں باپ یعنی اس کے ساس سسر اس کو نوکرانی سمجھتے ہیں اور اس کو بالکل نوکرانی غلام باندھی کی طرح اس سے کام کرواتے ہیں، اس کی کوئی عزت نہیں ہوتی ہے، کیونکہ اس کے بارے میں تصور ہی ہوتا ہے کہ یہ اب کلی طور سے ہمارے گھر کی ہے، اب اس کا اپنے ماں باپ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ لیکن اگر یہ مال کا تعلق باقی رہے، اگر یہ وراثت کا تعلق باقی رہے، تو یہ جو ساس بہو کے جھگڑے ہیں یہ بھی ختم ہو جائیں گے، سسرال میں اس کو عزت ملے گی، شوہر کی نظر میں اس کو عزت ملے گی۔ آپ دیکھیں آج کل کی بیویاں اگر کچھ غلط کرتی ہیں اور شوہر غصہ ہوتا ہے، تو غصے میں فوراً اس کو طلاق طلاق بول دے گا۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کیونکہ اس عورت کا تعلق مال سے نہیں ہے۔ اگر اس عورت کا تعلق مال سے ہو جائے، وراثت سے عورت کنیکٹ ہو جائے، تو آدمی جلدی طلاق بھی نہیں دے گا۔ یہ جو غصہ ہے نا، یہ جو بار بار طلاق دینے کے بعد کہتے ہیں غصے میں بول دیا، غصے میں بول دیا، یہ غصہ اچھی طرح کنٹرول ہو جائے گا۔ اگر عورت کو اس کا حصہ ملنے لگے، تو آدمی کا دماغ ٹھکانے آ جائے گا، پھر وہ طلاق نہیں دے گا۔ بلکہ عورت اگر بولے کہ مجھے طلاق دے دو، مجھے خلا دے دو، مجھے نہیں رہنا تمہارے ساتھ، تو بھی سفارش کرے گا کہ میاں بیوی میں جھگڑے ہوتے رہتے ہیں، اتنی ناراض ہونے کی کیا بات ہے۔ یہ اس طرح کی بات بولے گا، شوہر طلاق نہیں دے گا، اس طرح کی بات بولے گا اگر وہ مال سے کنیکٹ ہے۔ تو یہ ایک فائدہ ہوگا شادی کے بعد اگر اس کو میراث سے جوڑا جائے، کہ اپنے سسرال میں اس کو عزت ملے گی، شوہر کی نگاہ میں اس کو عزت ملے گی، اسے طلاق کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ بہت ہی مسئلہ بگڑ جائے تبھی کہ چاہے طلاق کی بات آئے، ورنہ بار بار پر طلاق کی بات نہیں آئے گی، یہ ساری اس کو عزت ملے گی۔ اور ایک بہت بڑا فائدہ یہ ہے کہ اگر عورت کو آپ میراث دیں گے، اس کو میراث میں حصہ دیں گے، تو پھر اس عورت کا اپنا مال محفوظ رہے گا، اس پہ کوئی قبضہ نہیں کر پائے گا۔ ہمارے یہاں مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ عورت کو میراث کے بجائے جہیز دیا جاتا ہے، اب یہ جہیز اس کے سسرال میں آتا ہے، سارے لوگوں میں بڑھ جاتا ہے، کوئی کچھ اس کا شوہر لے لیتا ہے، اس کی ساس لے لیتی ہے، اس کا سسر لیتا ہے، کئی لوگ اس کو لے کے مل بیٹھ کے کھانے بیٹھ جاتے ہیں۔ لیکن اگر جہیز دینے کے بجائے ہم عورت کو میراث دیں، تو اس کا فائدہ ہوگا کہ یہ میراث اس کا اس کے پاس محفوظ رہے گا، اس کے علاوہ کسی اور کے کھاتے میں نہیں جائے گا، یہ اسی کے اکاؤنٹ میں رہے گا۔ اگر لڑکی کا باپ زندہ ہے تب تو اس کے باپ ہی کے پاس رہے گا، مرنے کے بعد اس کے نام ہوگا، اس کے اکاؤنٹ میں آئے گا، اس کے اپنے کھاتے میں رہے گا، کوئی اس میں حصے دار نہیں بن سکتا ہے۔ یہ بہت بڑا فائدہ ہے جہیز کی جگہ میراث دینے کا، کہ میراث کے ذریعے عورت کا اپنا مال محفوظ رہتا ہے، اس پہ کوئی قبضہ نہیں کر
سکتا، اس کو کوئی اپنا نہیں سکتا۔ لیکن آپ جانتے ہیں کہ جہیز کی شکل میں یا تحفے کی شکل میں ایک عورت جو کچھ اپنے یہاں پہ لے کر آتی ہے سب اس کے یہاں بڑھ جاتا ہے اور ادھر ادھر لوگ اس کو لے لیتے ہیں، اس کے پاس کوئی بچتا نہیں۔ ایک اور فائدہ یہ بھی ہوتا ہے کہ بیوی کے ساتھ ساتھ اس کے شوہر کی بھی عزت رہتی ہے۔ جب عورت جہیز نہیں لاتی ہے، میراث لیتی ہے، تو ایسی صورت میں نہ صرف یہ کہ سسرال میں اس عورت کی عزت ہوتی ہے، بیوی کی عزت ہوتی ہے، بلکہ اس کے شوہر کی بھی عزت ہوتی ہے۔ اصل میں اگر ایک عورت تحفے لے کر آئے، جہیز لے کر آئے، تو کبھی کبھی اس جہیز کا حوالہ دے کر عورت شوہر کو بھی بلیک میل کرتی ہے، کیونکہ یہ شوہر اس کے جہیز کا مال استعمال کر چکا ہوتا ہے، اس کے لائے ہوئی گاڑی میں گھومتا ہے، اس کے لائے ہوئی بستر پر سوتا ہے، یہ ساری چیزیں یوز کر رہا ہوتا ہے شوہر۔ اس لیے کیا ہوتا ہے، شوہر بھی اس کے احسان تلے دبا ہوتا ہے۔ تو عورت کو تو عزت مل جاتی ہے، اس کو تو بھاؤ مل جاتا ہے، لیکن شوہر بیچارہ بے غیرت ہو جاتا ہے، وہ ذلیل ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر عورت کو جہیز نہ دے کر میراث دی جائے تو عورت کی تو عزت بنی رہے گی، ساتھ میں اس کا شوہر بھی سینہ تانتے رہے گا، اس کا شوہر بھی خوددار رہے گا، اس کا شوہر بھی عزت دار رہے گا، اور اس کی بیوی کبھی اس پر دباؤ نہیں ڈال سکتی، کبھی اس پر احسان نہیں ڈال سکے گی، کیونکہ اس کا جو میراث ہے وہ پورا شوہر کو نہیں ملنے والا ہے۔ پتہ نہیں دونوں میں کون ملے گا اور کون کس کو ملے گا، عام طور سے بچوں ہی کا ہوتا ہے، یعنی شوہر کے بچے، بیوی کے بچے، ان دونوں بچوں کو وہ مال جاتا ہے۔ لیکن جب تک شوہر زندہ ہے، اس کی بیوی زندہ ہے، تو بیوی کا مال شوہر کے پاس ٹرانسفر نہیں ہو پاتا ہے، وہیں پر رہتا ہے۔ اور اگر کبھی بیوی کی موت کی باری آئے، تب تک یہ شوہر بوڑھا ہو چکا ہوتا ہے، بچوں کا نمبر آ جاتا ہے، تو ایسی صورت میں شوہر پر کوئی احسان بھی نہیں ہوتا ہے بیوی کا، تو بیوی کی بھی عزت بنی رہتی ہے اور شوہر کی بھی عزت بنی رہتی ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، اسلامی نظام میراث کے مطابق عورتوں کو میراث میں ان کا حق دینے کا ایک پانچواں فائدہ یہ ہے کہ اس سے عورتوں کے جو بچے ہوتے ہیں وہ ان کی قدر کرتے ہیں، یا یہ کہہ لیں کہ والدین کے جو بچے ہوتے ہیں وہ اپنے ماں باپ کی قدر کرتے ہیں۔ کسی بھی فیملی میں عورت چاہے ماں کی شکل میں ہو یا بیوی کی شکل میں ہو، کسی بھی شکل میں ہو، اگر وہ وراثت سے جڑی ہوئی ہے تو پھر اس عورت کے بچے اس کی قدر کرتے ہیں۔ دوسرے الفاظ میں آپ یہ کہہ لیں کہ اولاد والدین کی عزت کرتے ہیں، ان کا احترام کرتے ہیں، باپ کا احترام کرتے ہیں، باپ کے ساتھ ساتھ ماں کا بھی احترام کریں گے اگر اس کا تعلق بھی میراث سے جڑتا ہے۔ لیکن دیکھیں، ہمارے یہاں چونکہ میراث میں عورتوں کو حق نہیں ملتا ہے، اس لیے بچے ماں کو کچھ نہیں سمجھتے۔ ایک آدمی مر گیا اور مرنے کے بعد اس کی بیوی کو کچھ نہیں ملتا ہے، جو بھی اس کا مال اس کے بچے لے لیتے ہیں، پھر اس کی بیوی کا کیا حال ہوتا ہے؟ حالانکہ اس کی بیوی بچوں کی ماں ہوتی ہے، لیکن یہ بچے اپنی ماں کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں یہ بتانے کی ضرورت نہیں۔ آپ ممبئی میں دیکھ لیں، اسی شہر میں دیکھ لیں، بہت سارے گھرانے جہاں پہ ایک آدمی کا انتقال ہو گیا، اس کے بچے ہیں اور اس آدمی کی بیوی یعنی بچوں کی ماں ہے، یہ ماں در در کی ٹھوکریں کھاتی ہے۔ حالانکہ اس ماں کو اگر میراث کا حصہ دیا جائے تو کسی کسی ماں کے حصے میں کروڑوں آتا ہے، ایک دو لاکھ نہیں، کروڑوں۔ ذرا آپ سوچیں کہ اس ماحول میں اگر مرنے والے کی بیوی کو اس کا حق دے دیا جائے تو بچوں کے سامنے اس کی عزت کیا ہوگی، بچوں کے سامنے اس کا مقام کیا ہوگا۔ آج چونکہ مرنے والے کی بیوی کو یعنی بچوں کی ماں کو کچھ نہیں دیا جاتا، اس لیے بچوں کی نظر میں اس ضعیف اور معمر خاتون کی کوئی عزت نہیں ہوتی، اس بیچاری کا کوئی مقام نہیں ہوتا، وہ در در کی ٹھوکریں کھاتی ہے۔ بچے ایک بڑے فلیٹ میں رکھتے ہیں اور اپنی ماں کو کسی کونے کی جگہ میں سلا دیتے ہیں، ان کی کوئی عزت نہیں کرتے، یہ صرف اس لیے کیونکہ اس ماں کے پاس کوئی مال نہیں ہوتا ہے۔ اگر اس ماں کو بھی یعنی مرنے والے کی بیوی کو بھی اس کا حق دلا دیا جائے تو یہ بچے دیکھیے اس کی کتنی عزت کریں گے، وہ بیمار ہو جائے تو اس کا علاج کرائیں گے، اس کو کھانا مانگنا نہیں پڑے گا، جا کے خود اس کو کھانا دیں گے، کیونکہ اگر کھانا نہیں دیں گے تو اس کا جو حصہ ہے اس میں سے کھائے گی، نتیجہ ہوگا کہ اس کا حصہ اس کی زندگی میں ختم ہو جائے گا، ان کو ملے گا نہیں۔ لیکن بچوں کی ایک لالچ رہے گی، بچوں کی ایک امید رہے گی، ہم ماں کی دیکھ بھال کریں گے تو ماں کا حصہ بھی ہم کو ملنے والا ہے، اور اگر ماں کی دیکھ بھال نہیں کریں گے تو ماں کے پاس اپنی پراپرٹی اس کو خرچہ کرے گی۔ تو آپ دیکھیں غور کریں کہ اگر عورتوں کو حق دیا جائے تو ان کے بچے بھی ان کا احترام کریں گے۔ اسی طرح سے مرنے والے کی ماں، بیوی نہیں، مرنے والے کی ماں جو بچوں کی دادی ہوتی ہے، وہ بھی کبھی کبھی حصہ پاتی ہے، جیسا کہ آپ کے سامنے پہلے حدیثیں آ چکی ہیں کہ دادی کا بھی حصہ ہوتا ہے، نانی کا بھی حصہ ہوتا ہے۔ لیکن آپ سوچیں، ہمارے سماج میں دادی اور نانی کا حصہ نہیں ملتا ہے، نتیجہ کیا ہوتا ہے، ان کی کیا عزت ہوتی ہے؟ بچے کوئی بھی ان کا احترام نہیں کرتا، کوئی بھی ان کی عزت نہیں کرتا ہے۔ لیکن اسی دادی اور اسی نانی کو اگر پیسہ مل جائے، اگر ان کو وراثت میں حصہ مل جائے، تو پورے خاندان میں یہ دادی نہیں رہے گی بلکہ رانی رہے گی،
ये घर की नौकरानी नहीं बनेगी बल्कि रानी बनकर घर पर राज करेगी। लेकिन आज इन औरतों को, घर की ज़ईफ़ ख़वातीन को, जो कि विरासत में हिस्सा नहीं मिलता है, इसलिए उनकी हैसियत हमारे घरों में नौकरानी की होती है। वो हमारे बच्चों के पेशाब पैखाना साफ़ करते हैं, हमने उनको दाया बना के रखा है। लेकिन अगर उनको उनका हिस्सा मिल जाए तो वो नौकरानी नहीं रहेंगी बल्कि रानी बनकर राज करेंगी। प्लस एक कलाम ये कि अगर हम इस्लामी निज़ाम मीराज पर अमल करते हुए ख़वातीन को उनके हकूक़ दें तो इसके बहुत सारे फ़ायदे होंगे दुनिया में भी और आखिरत में भी। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको इस्लामी निज़ाम मीराज पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए ताकि दुनिया में भी हमें इसका फ़ायदा मिले और मरने के बाद भी इसका फ़ायदा मिले। आमीन रब्बिल आलमीन।